بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی ایک بہت ہی امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، ہر سال اسٹرالوجی کی کلاسز کا انعقاد کیا جاتا ہے، سال 2022 میں بھی اسٹرالوجی کی کلاسز کا انعقاد ہوگا. آپ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، اسٹرالوجی سے آپ دلچسپی رکھتے ہیں، ایک پراپر وے میں آپ اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، اس کو پروفیشنل وے میں اپنی زندگی میں اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں. ہفتے میں ایک دن کلاس ہوتی ہے، 6 ماہ کا یہ کورس ہے. کمپلیشن کے بعد باقاعدہ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی کی جانب سے آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. مزید اس کلاسز کے اندر کیا ہوگا، کیا انفارمیشن ہے، اس کے لیے نمبر اسکرین پر موجود ہے، اس نمبر پہ کال کر کے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.